الخلق كلهم محمد محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب من عرب ومن عجم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. محترم بھائیوں اور بہنوں, دعائے استفتاح کے بعد تلاوت کریں گے اور کس طرح سے ہاتھ اٹھائیں گے تکبیر تحریمہ کے لیے, یہ سب چیزوں کا ذکر ہوا. اب اس کے بعد جب تکبیر تحریمہ کے لیے ہاتھ اٹھا دیے اور اس کے ساتھ یہ بھی بیان کیا گیا کہ ہاتھ کہاں کہاں اٹھائے جائیں گے, یعنی صرف تکبیر تحریمہ نہیں بلکہ تکبیر تحریمہ کے ساتھ رکوع میں جاتے وقت اور رکوع سے اٹھتے وقت بھی ہم ہاتھ اٹھائیں گے, کیونکہ یہی مسنون ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ثابتہ ہے, اور اتنی زیادہ سنت ہے کہ ائمہ کرام محدثین صحابہ کرام کی غالب اکثریت کیا کرتی تھی. اس لیے اگر اس کو کوئی کرے, یعنی ہاتھ رکوع میں جانے سے پہلے رکوع میں جانے کے بعد, تو یہ زیادہ مسنون اور اقرب الی الثواب اس کی نماز ہوگی. تو اس لیے جب ہم نماز پڑھیں تو کوشش کریں کہ سنت کے مطابق نماز ادا ہو, جس کا طریقہ صحابہ کرام نے بتایا. اب جب تکبیر تحریمہ کریں تو تکبیر تحریمہ کے بعد ہاتھ کیا کریں, چھوڑ دیں, باندھیں یا کہاں باندھیں, اس کے سلسلے میں آئیے دیکھیں سنت ہماری کیسے رہنمائی کر رہی ہے. لیکن اس سے پہلے اگر ہم آپ سے پوچھ لیں کہ جیسے کوئی تکبیر تحریمہ وغیرہ شروع کرتے ہیں تو تھوڑا سا ہاتھ آپ اشارہ کر کے بتائیں کہ کیسے اٹھایا جاتا ہے, کیونکہ اس میں بھی بہت سارے لوگ عجیب عجیب انداز سے ہاتھ اٹھاتے ہیں, تو مسنون طریقہ کیا ہے, کیسے ہاتھ اٹھانا چاہیے؟ جی آپ بتانا چاہتے ہیں. ہاں, کندھوں تک, یہاں تک اگر اٹھ جائیں تو اس کا مطلب یہ صحیح ہوگا. اور یہ کدھر ہونے چاہیے؟ آپ کی ہتھیلی قبلے کی طرف. تو اس طرح سے جو ہے آپ کا ایک پراپر اور صحیح پروسیجر ہوگا, یہ اس طرح سے آپ ہاتھ اٹھائیں گے اور اس کے بعد پھر آپ دعائیں پڑھیں گے. اب آئیے ہاتھ اٹھانے کے بعد کیا کرتے ہیں. ہاتھ باندھنا چاہیے, چھوڑنے کا مسئلہ نہیں ہے, باندھنے کا مسئلہ ہے. ہاتھ باندھنا یہ مسنون ہے, اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ہاتھ باندھنے کی حدیث زیادہ مضبوط طریقے سے ہم تک پہنچی ہے. دیکھیے, عن وائل ابن حجر رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال صلیت مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم فوضع یدہ الیمنا علی یدہ الیسری علی صدرہ. یہ صحیح ابن خزیمہ کی روایت ہے, اور حضرت وائل ابن حجر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جو بہت آخری زمانے میں جو لوگ مسلمان ہوئے اور جو آخری میں شامل ہوئے ان میں سے ایک ہیں, تو یہ بیان فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو میں نے دیکھا نماز پڑھتے ہوئے, تو آپ نے کیا کیا, اپنا دایاں ہاتھ یمنا رائٹ ہینڈ, اس کو آپ نے یسرا لیفٹ ہینڈ پر رکھا, یعنی یہ یسرا ہے یہ دایاں ہے, تو اور اس کو کہاں رکھا, علی صدری ہی, صدر کہتے ہیں چیسٹ یہ حصے کو. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ تھا, اس طریقے سے جو صحابی نے دیکھا اس کو اس طریقے سے بیان کیا گیا. یہ ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ طریقہ جو صحابہ نے دیکھا, اس کو بعد میں نقل کیا, اس کو بیان کیا گیا. بعض احادیث کے الفاظ میں جو ثابت شدہ الفاظ ہیں اس میں فوق السرہ یعنی ناف کے اوپر کا حصہ, یعنی یہ جو نچلا حصہ ہے اس سے اوپر کے حصے میں, تو یہ چیسٹ یا زیادہ سے زیادہ اس سے ذرا سا قریب یہ چیز بنتی ہے اس کو. لیکن کچھ لوگ جو تحت السرہ کی بھی بات کرتے ہیں وہ کسی صحیح سند کے ساتھ ثابت نہیں ہے. حدیث کے اندر جو زیادہ صحیح اور زیادہ جو وزنی حدیث ہے اس مسئلے میں ہاتھ رکھنے کے بارے میں وہ یہی ہے, صحیح ابن خزیمہ, اور کیونکہ یہ مختلف احادیث سے اس کی تائید بھی ہو رہی ہے. تو جب ہم نماز پڑھتے ہیں تو کوشش کریں کہ ایسا طریقہ اختیار کریں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کے قریب ہو, زیادہ سے زیادہ ہمیں قریب پہنچائے. اور اب آپ دیکھیے اس کے بعد پھر کیا کرنا چاہیے. اب ہاتھ تو باندھ لیے, اب ہاتھ باندھنے کے بعد دعائے استفتاح, جس کا پہلے ذکر ہو چکا ہے, دعائے استفتاح بھی ہو گئی, اعوذ باللہ بھی ہو گئی, بسم اللہ بھی. اب اس کے بعد کیا کریں گے, سب سے پہلے سورہ فاتحہ پڑھی جائے گی. سورہ فاتحہ کا ثبوت کیا ہے, فرمایا گیا اس کے اندر ان عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا صلاۃ لمن لم یقرأ بأم القرآن.
یہ بھی صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی حدیث ہے، سورہ فاتحہ کے بغیر نماز ہی نہیں ہوتی، تو نماز کی ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کا پڑھنا ضروری ہے، اور اگر آپ انفرادی نماز پڑھ رہے ہوں تو ہر رکعت میں ضروری ہے۔ اب جماعت کے ساتھ آپ نماز پڑھ رہے ہیں تو کیا کریں گے؟ اس کے لیے بتایا گیا کہ ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جیسے ترمذی، ابو داؤد وغیرہ کی ایک روایت ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھا رہے تھے، صحابہ بھی پیچھے پڑھ رہے تھے، ذرا زور زور سے پڑھ رہے تھے، جیسے بچے ہوتا ہے نا، کوئی سورت یاد ہو تو جیسے پڑھتے ہیں اس طرح سے وہ پڑھ رہے تھے، بعض اوقات آواز بلند ہو رہی تھی، تو آپ نے فرمایا ان سے لعلکم تقرؤون خلف امامکم، یوں لگتا ہے کہ تم امام کے پیچھے تم لوگ بھی پڑھ رہے ہو۔ قلنا نعم، صحابہ نے کہا ہم بھی ایسے ہی کر رہے تھے۔ قال، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ لا تفعلوا الا بفاتحة الكتاب، سوائے سورہ فاتحہ کے اس طرح نہ کرو، اور فإنه لا صلاة لمن لم يقرأ بها، کیونکہ یہ تو ضروری ہے، اس کے بغیر نماز مکمل نہیں ہوتی۔ اس میں دو چیزیں معلوم ہوئی، ایک تو یہ پوائنٹ معلوم ہوا کہ اگر آدمی سورہ فاتحہ نہ پڑھے تو اس کی نماز نہیں ہوتی درست، اور دوسری بات یہ معلوم ہوئی کہ امام کے ساتھ بھی پڑھ رہا ہو تو سورہ فاتحہ پڑھنے کی اس میں اجازت دی جا رہی ہے، کیونکہ انفرادی نماز میں تو پڑھتے ہی تھے، مگر یہ جو ہے یہ اجتماعی نماز کی بات ہے جو جماعت کے ساتھ ہو رہی ہے۔ سورہ فاتحہ کی تلاوت کے بعد پھر آپ کوئی بھی سورت جو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ سورت آپ کو یاد ہے تو آپ کوئی بھی سورت کی جو ہے تلاوت کر سکتے ہیں۔ جیسے کہا گیا کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا فرغ من قراۃ ام القرآن، جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم سورہ فاتحہ پڑھ لیتے پھر کیا کرتے تھے؟ آمین ہوتا تھا۔ کیسے آمین کہا کرتے تھے؟ رفع صوته وقال آمین، یہ دارقطنی کی حدیث ہے اور حاکم نے بھی اس کو صحیح کہا ہے، اور اسی کی نظیر ترمذی اور ابو داؤد کے اندر بھی موجود ہے۔ اس میں کہا گیا کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم سورہ فاتحہ پڑھتے تو آپ بھی آمین کہتے تھے، اور پیچھے جو صحابہ کرام ہیں وہ بھی آمین کہتے تھے، تو آمین کہنا یہاں پر ضروری ہے۔ اسی لیے تمام علماء، تمام ائمہ، تمام محدثین، فقہ وغیرہ اس کے اندر متفق ہیں، سب کے پاس یہ ضروری ہے کہ وہاں پر آمین کہے۔ فرق ہے تو صرف اتنا، کسی نے اس کو واجب کہا ہے لازماً یو ہیو ٹو سے آمین، یا کسی نے کہا کہ اگر کہیں تو یہ زیادہ مسنون اور صحیح طریقہ ہوگا۔ البتہ اس میں یہ ہے تھوڑا سا کہ وہ آواز بلند کہیں یا آہستہ کہیں، کہنے میں سب متفق ہیں، سب کے لیے ضروری ہے، سب کے پاس ضروری ہے کہ کہیں، البتہ کچھ ائمہ یہ کہتے ہیں کہ اگر آہستہ کہہ لیں تو ٹھیک ہے، اور اکثر علماء یہ کہتے ہیں کہ نہیں، با آواز بلند کہنا چاہیے، کیونکہ صحابہ کرام عام طور پہ با آواز بلند کرتے اور اسی کی زیادہ احادیث جو ہیں، تو اس لیے اگر آواز بلند کی جائے تو وہ زیادہ بہتر ہے۔ اس میں یہاں تک جو ہم پہنچے ہیں، اگر کوئی آپ کو بات کرنی ہو، کوئی سوال کرنا ہو، قبل اس کے کہ ہم آگے بڑھیں اور سورہ فاتحہ، آمین، اب اس کے بعد کون سی تلاوت کیسے کی جائے گی، اس سے پہلے اگر کوئی بات کرنی ہو تو آپ کچھ پوچھنا چاہیے۔ شیخ، سورہ فاتحہ کے پڑھنے کے تعلق سے یہ دلیل پیش کی جاتی ہے کہ جب کوئی وفد کسی ذمہ دار شخص کے پاس جائے تو وہ ذمہ دار شخص بات کرے تو زیادہ مناسب اور بہتر سمجھا جاتا ہے، بنسبت اس کے کہ سب کے سب اپنا مسئلہ بیان کرنے میں لگ جائیں۔ تو یہی چیز اللہ کے سامنے اختیار کرنی چاہیے کہ امام جب سورہ فاتحہ پڑھے تو مقتدی کو خاموش رہنا چاہیے، اس طرح کا ایک لاجک دیا جاتا ہے۔ اور دوسری بات یہ پیش کی جاتی ہے کہ امام بخاری پہ الزام لگایا جاتا ہے کہ امام بخاری نے خیرت خلف الامام کی حدیثیں اپنے صحیح میں جمع نہیں کی، اس کے لیے ایک الگ سے کتاب بنائی خیرت خلف الامام بول کر۔ تو امام بخاری کو خود ان احادیث پر اتنا اعتبار نہیں تھا جتنی صحیح روایتوں پر تھا، اس لیے انہوں نے الگ سے کتاب بنائی، اس طرح کا الزام ان پہ لگایا جاتا ہے۔ تو اس کی ذرا وضاحت کر دیں شیخ۔ اس سلسلے میں دیکھیے بھائی، کہ یہ خاص طور پر کہ اگر سورہ فاتحہ جو ہے نا کوئی بڑا آدمی پڑھ رہا ہو تو سارے جو ہے اسی کی نیابت میں وہ ریکویسٹ کر دے، وہ عرض کر دے تو بس سب کے لیے ہو جائے گا۔ دیکھیے، سب سے پہلی چیز تو شرعی مسائل میں اس طرح کی باتیں کرنا درست نہیں ہے۔ شرعی مسائل میں دیکھا جاتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ، آپ کا عمل، آپ کا فرمان، صحابہ کرام نے کیا سمجھا، یہ اصل معیار ہونا چاہیے۔ اگر ہم اس طرح عقلی اس میں گئے کہ ایک آدمی کو آگے بڑھا دیے وہی سب کچھ کہہ دے تو بس کافی ہے، تو میں آپ سے بادب اگر یہ پوچھوں، جب آپ اتحیات میں بیٹھتے ہیں تو اتحیات درود پڑھنے کے بعد کیا کچھ دعا کرتے ہیں؟ تو وہاں کیوں دعا کر رہے ہیں؟
کیا امام نہیں پڑھ رہا وہاں اللہم انی ظلمتو یا جو بھی آپ پڑھ رہے ہیں؟ اگر آپ کی منطق کو میں لے لوں کہ سورہ فاتحہ میں سب کی طرف سے وہ آگے کر رہا ہے تو پھر آپ اللہم انی ظلمتو یا ربی جعلنی مقیم الصلاۃ یا جو بھی آپ دعا کرنا چاہیں الگ الگ پڑھتے ہیں کہ وہ بھی امام کے اوپر چھوڑ دیتے ہیں؟ الگ الگ پڑھتے ہیں شیخ. تو الگ الگ پڑھتے ہیں تو اس کا مطلب آپ جو منطق اور لاجک استعمال کر رہے ہیں سورہ فاتحہ میں, نماز کے اندر ہی وہ ٹوٹ گئی نا پھر. اور جب نماز شروع کرتے ہیں تو اللہم باعد بینی و بین خطایا دعائے استفتاح الگ الگ پڑھتے ہیں یا کہتے ہیں کہ صرف امام کافی ہے؟ الگ الگ پڑھتے ہیں شیخ. تو اس کا معنی صرف سورہ فاتحہ میں یہ لاجک ہے, باقی جگہوں پہ آپ الگ الگ پڑھنا چاہتے ہیں, وہاں کیوں نہیں یہ کہتے کہ جو کچھ وہ امام کر رہا ہے سب لمسم وہی کر لے, ہم نہیں کریں گے کچھ؟ تو اس کا معنی یہ ہوا کہ یہ منطقی نہیں ہے, یہ منطق نماز کے اندر ہی آپ کی ٹوٹ گئی, تو یہ پوائنٹ اس کا کوئی اہمیت نہیں رکھتا. باقی رہا امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے دوسرا اس کے لیے کتابچہ لکھا اور کیوں وہ حدیثیں جمع کیں, دیکھیے اس وقت ہم اس کی ڈیٹیل میں نہیں جا رہے ہیں, وہ ایک تفصیلی موضوع ہے. امام بخاری نے اپنی صحیح بخاری کے اندر کچھ شرائط اور کچھ اصول مقرر کیے تھے. وہ اصول اور شرائط چاہے سورہ فاتحہ کے لیے ہوں, کسی کے لیے بھی ہوں, اس کتاب کو انہوں نے تمام صحیح احادیث کا مجموعہ نہیں قرار دیا, وہ خود ان کے اپنے اس کا نام جو انہوں نے رکھا المختصر, کہ اس میں میں بریفلی جو صحیح احادیث ہیں وہ لکھ رہا ہوں. تو مختصر کا مطلب کیا ہے؟ اور بھی بہت ساری ایسی احادیث ہیں جو میں اس میں نہیں لکھ رہا ہوں. امام بخاری اگر یہ دعویٰ کرتے کہ جتنی صحیح حدیثیں ہیں وہ میں نے اس میں جمع کر دیں, اس کے علاوہ کوئی صحیح حدیث نہیں ہو سکتی, پھر تو یہ بات غلط ہوگی. لیکن امام بخاری جب نام ہی اس کا رکھے ہوئے ہیں کہ یہ مختصر مجموعہ ہے, تو اس کا معنی کیا نکلا؟ اور بھی دوسری حدیثیں موجود ہیں اور ساری امت کا اتفاق ہے اس بات پر کہ صحیح بخاری کے علاوہ بھی اور صحیح احادیث موجود ہیں. تو اس لیے وہاں یہ مسئلہ نہیں ہے کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ خامخواہ جو ہے پریشان ہو کر وہ دوسری کتاب لکھ ڈالی اس بارے میں, بلکہ صحیح بخاری میں صرف جو حدیثیں وہ صحیح ہیں لیکن وہ کتاب خود مختصر ہے. دیکھتے رہیے ہمارا پروگرام, وقفے کے بعد حاضر ہوں گے تاکہ نماز کا جو آگے ترتیب ہے اور سلسلہ ہے اس کو ہم جاری رکھ سکیں. انشاءاللہ حاضر ہوتے ہیں ایک مختصر وقفے کے بعد. محمد سید الکونین والثقلین. ناظرین, وقفے سے پہلے ہم بتا رہے تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھنے کا جو طریقہ بتایا, جو اصول بتایا, اس کے مطابق دعائے استفتاح, پھر اس کے بعد میں کس طرح ہاتھ اٹھانا ہے, باندھنا ہے, سورہ فاتحہ وغیرہ وغیرہ, یہ ساری چیزیں تفصیل کے ساتھ بتائی جا چکی ہیں. اب اس سے آگے کا جو سلسلہ ہے, سورہ فاتحہ کے بعد مزید ایک سورت پڑھی جائے گی اور خاص طور پر ابتدائی دو رکعت میں, جیسے فجر کی نماز ہے دونوں رکعتوں میں آپ کوئی سورت پڑھیں گے یا قرآن مجید کا کچھ حصہ پڑھیں گے, اسی طرح سے ظہر عصر اور عشاء کی جو نمازیں ہیں ان میں آخری کی جو دو رکعتیں ہیں اس میں صرف سورہ فاتحہ پڑھی جائے گی. چار رکعت والی نمازوں میں پہلی دو رکعتوں میں صرف سورہ فاتحہ پڑھیں گے, اور جو دو رکعت والی نماز فجر کی نماز اس میں سورہ فاتحہ اور سورت, اور باقی جو نمازیں ہیں اس میں دو رکعت میں سورہ فاتحہ اور سورت. صلاۃ المغرب میں بھی پہلی دو رکعت میں سورہ فاتحہ اور سورت, تیسری رکعت میں صرف سورہ فاتحہ, عشاء کی دو رکعت میں پہلی سورہ فاتحہ اور سورت, اور تیسری اور چوتھی رکعت میں سورت. تو اس کا مطلب ہے کہ تھرڈ اور فورتھ رکعت اس میں ہم سورت نہیں پڑھیں گے, صرف سورہ فاتحہ پڑھیں گے, اضافی سورت نہیں پڑھیں گے, اضافی سورت پہلی دو رکعتوں میں پڑھی جائے گی, یہ اس کا صحیح طریقہ ہوگا. اب آپ دیکھیے, ان ابی قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال, حضرت ابو قتادہ سے یہ روایت ہے, انہوں نے کہا, کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یسلی بنا فیقرأ فی الظہر والعصر فی الرکعتین الاولیین بفاتحۃ الکتاب وسورتین, کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب ظہر اور عصر کی نماز پڑھتے, حالانکہ اس میں قرات آہستہ پڑھی جاتی ہے, سری ہے نا ظہر اور عصر کی نماز, لیکن کبھی کبھی ایک آدھ آیات سنائی دیتی تھی ہمیں, تو وہ فرماتے ہیں کہ پہلی دو رکعتوں میں آپ سورہ فاتحہ کے علاوہ سورت پڑھتے تھے, کوئی بھی سورت, اور وَيُسْمِعُونَ الْآيَا أَحْيَانًا, اور کبھی کبھی ہمیں ایک آدھ آیت سنائی دیتی تھی, اندازہ ہو جاتا تھا کہ اب جو ہے وَالسَّمَائِ وَالتَّارِخ پڑھ رہے ہیں, یا جو ہے وَالضُّحَا, یا جو بھی سورت آپ پڑھ رہے ہیں ایک آدھ آیت سے معلوم ہو جاتا تھا کہ ایک آدھ آیت کبھی ذرا بلند ہو جاتی, باقی سب
آہستہ پڑھا کرتے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. وَيَقْرَأُ فِي الْأُخْرَيَيْنِ بِفَاتِحَةِ الْكِتَابِ, تیسری اور چوتھی میں صرف سورہ فاتحہ پڑھا کرتے تھے. تو ظہر کی نماز اور عصر کی نماز میں پہلی دو رکعت میں سورہ فاتحہ اور سورت, اور تیسری اور چوتھی میں صرف سورہ فاتحہ. یہ بخاری اور مسلم کی حدیث ہے جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نماز کا جو طریقہ ہے وہ گویا کہ بتایا جا رہا ہے. اس طرح سے اس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر عمل کرنے میں زیادہ سہولت ہو جاتی ہے. اور اسی طرح سے دیکھیے کہ جو سورتیں ہیں اس کا انتخاب بھی کس طرح سے آپ کیا کرتے تھے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نمازوں کا جو انداز ہوتا تھا درمیانی درجے کی, یعنی جماعت کے ساتھ جو نماز ہوتی درمیانی درجے کی, الگ سے جو نماز پڑھتے بڑی لمبی اور خشوع کے ساتھ پڑھا کرتے تھے. دیکھیے کہ ان سلیمان بن یسار قال کان فلان یطیل الاولیین من الظہر ویخفف العصر ویقرأ المغرب بقصار المفصل وفی العشاء بوسطہ وفی الصبح بطوالہ, فقال ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ما صلیت وراء احد اشبہ صلاۃ برسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من ھذا. نسائی کی یہ روایت ہے کہ بتاتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو بالکل پرفیکٹ مشابہت کرنے والی نماز, جیسے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں اس میں کہ کس طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نماز کو تقسیم کرتے تھے, تو اس کا طریقہ یہ بتایا جا رہا ہے کہ عموماً نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہلی دو رکعتوں کو ذرا لمبی پڑھتے تھے, اور اسی طرح سے آپ کی جو ظہر کی جو نماز ہوتی تھی وہ عصر کے مقابلے میں تھوڑی سی لمبی ہوتی تھی, اسی طرح مغرب کی نماز شارٹ اور عشاء کی نماز ذرا سا لمبی تھوڑی, اور فجر کی نماز ان کے مقابلے میں زیادہ طویل. تو فجر کی نماز لمبی, ظہر کی اس کے بعد, عصر کی کم, مغرب کی کم, اور عشاء کی درمیانی درجے کی, اس طرح کی آپ کی نماز ہوتی تھی جس کی ترتیب یہ بتائی گئی کہ تلاوت کا جو آپ کے انداز ہوتا تھا فجر کی نماز میں طوال مفصل, یہ ایک اصطلاح ہے طوال مفصل, اور مغرب کی نماز میں قصار مفصل, اور عشاء کی نماز میں اوسط مفصل. تو یہ کیا ہوتا ہے, یعنی قرآن کریم کی صورتوں کو مختلف گروپ میں تقسیم کیا گیا فار ایزی انڈرسٹینڈنگ, اطمینان سے سمجھنے کے لیے. اس میں طوال مفصل کہتے ہیں سورہ حجرات سے لے کر سورہ بروج تک کی صورتیں, سورہ حجرات سے سورہ بروج تک, یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم عموماً فجر میں پڑھا کرتے تھے. دوسرے درجے میں ہے سورہ بروج سے لے کر سورہ بینہ تک, لم یکن الذین کفروا, سورہ بینہ تک, اس کو کہتے ہیں اوسط مفصل, درمیانی درجے کی سیکنڈ کیٹیگری, سورہ بروج سے لے کر سورہ بینہ تک. اور اس کے بعد ہے قصار مفصل تھرڈ, جو تھرڈ کیٹیگری ہے چھوٹی صورتیں سورہ بینہ سے لے کر والناس تک, قل اعوذ برب الناس. یہ عموماً, لیکن کبھی کبھی دوسرا بھی ہو جاتا تھا, جیسے فجر کے موقع پر ایک مرتبہ آپ سفر میں تھے, صرف معوذتین آپ نے پڑھائے, قل اعوذ برب الناس اور قل اعوذ برب الفلق. کوئی یہ نہ سمجھے یہ گروپ میں یاد نہیں ہے تو نماز ہی نہیں ہوگی, ہو جائے گی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں بھی چھوٹی سے چھوٹی سورت بھی پڑھی فجر کی نماز میں, یہ بتانے کے لیے کہ یہ بھی جائز ہے. اسی طرح سے ایک موقع پر ایسے بھی ہوا کہ آپ مغرب کی نماز میں لمبی سورت بھی پڑھے, جیسے سورہ طور ایک مرتبہ آپ نے مغرب کی نماز میں تلاوت فرمائی, سورہ طور لمبی سورت ہے لیکن آپ نے مغرب میں پڑھی. تو اس کا معنی یہ ہوا کہ کبھی کبھی یہ ترتیب آگے بھی ہو سکتی ہے, عموماً اعتبار سے ہے, جنرلی آپ اس طرح سے پڑھیں گے, لیکن کبھی اگر آگے پیچھے ہو جائے تو اس کے اندر کوئی حرج کی بات نہیں. کہ آپ یہ نہ سمجھیں کہ میں جو ہے نا ترتیب الٹی کر رہا ہوں یا لمبی صورت مغرب میں کیسے پڑھ لوں, کبھی کبھار ہو سکتا ہے. رکوع اور سجدے میں جب آدمی جائے تو رکوع اور سجدے کے اندر عموماً جو ہے کوئی قرآن مجید کی وہاں پر تلاوت نہیں کی جائے گی, وہاں پر صرف رکوع اور سجدے میں تسبیحات وغیرہ یا دعا اپنے لیے آپ کر سکتے ہیں. رکوع اور سجدے میں کیا کریں گے اس کا ذکر دیکھیے, جیسے حدیث میں آتا ہے قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الا وانی نہیت ان اقرا القرآن راکیا او ساجدا. سجدہ اور رکوع کی حالت میں قرآن پڑھنا منع ہے, صرف تسبیحات پڑھیے وہاں. فاما الرکوع فعظموا فیہ الرب, رکوع میں آپ سبحان ربی العظیم اللہ کی تعظیم بیان کیجیے. واما السجود فاجتہدوا فی الدعاء, اور سجدے میں جو ہے دعا پڑھنا زیادہ بہتر ہے,
یعنی سبحان ربی العالی اور دعائیں. اب ہمارے پاس دعاؤں کا بھی نہیں ہے, سجدے میں دعا کی بات بتائی جا رہی ہے, کیونکہ اللہ تعالیٰ کے بندہ بہت قریب ہوتا ہے, سجدے میں دعا کا وقت ہے, اس میں دعا کرنے کا حکم دیا جا رہا ہے. ہم لوگ تو وہی بچوں کی نماز جو سکھائی گئی تھی نا وہی چل رہی ہے, تو وہ نہیں کرتے. اب کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا پڑھتے تھے؟ ان میں سے ایک کا ذکر سن لیجئے. حضرت عائشہ فرماتی ہیں, کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول فی رکوعہ و سجودہ, کبھی کبھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے رکوع اور سجود میں کیا پڑھا کرتے تھے؟ سبحانک اللہم ربنا و بحمدک اللہم اغفر لی. یہ بھی دعا ہے, اللہم اغفر لی, کہ اللہ میری مغفرت فرما دے. کب پڑھ رہے ہیں آپ؟ رکوع میں بھی اور سجدے میں بھی. تو یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ تھا کہ عموماً سجدے میں آپ دعائیں کیا کرتے تھے کثرت کے ساتھ. تو سجدے میں دعا اس طرح سے کی جا سکتی ہے. تو ایک دعا یاد رکھنا چاہیے, سبحانک اللہم ربنا و بحمدک اللہم اغفر لی. یہ حضرت عائشہ بھی دہرایا کرتی تھی عموماً, اور خود رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس سلسلے میں خاص طور پر اہتمام فرمایا کرتے تھے. اگر یہاں آپ کا کوئی سوال ہو تو ہم قبل اس کے کہ آگے بڑھیں, اصل سنت کے مطابق جو طریقہ ہے وہ بیان کر دیا جائے, لیکن چونکہ وقت بڑا محدود ہوتا ہے, اگر کوئی سوال ہو تو آپ کا. جی آپ کا دو سوال ہیں. پہلے آپ کا. جی السلام علیکم. پہلے رکعت اور دوسری رکعت میں سورہ فاتحہ کے ساتھ ایک سورہ بھی پڑھی جائے گی, اور تیسری اور چوتھی رکعت میں صرف سورہ فاتحہ پڑھی جائے گی. تو جب ہم اکیلے پڑھتے ہیں تب کے لیے, کیا جماعت کے ساتھ پڑھتے تب کے لیے؟ ہاں, جب آپ جماعت کے ساتھ پڑھیں گے تو صرف سورہ فاتحہ پڑھیں گے اور کوئی سورت نہیں, چاروں رکعت میں. ہاں, اور اگر آپ جماعت کے بغیر پڑھ رہے ہیں تو سورہ فاتحہ بھی پڑھیں گے, سورت بھی پڑھیں گے. اچھا, یہ جنرل طریقہ ہے. لیکن اگر آپ سری, جیسے ظہر کی نماز ہے یا عصر کی نماز, اس میں سورہ فاتحہ کے ساتھ اگر سورت بھی پڑھ لیں تو جائز ہے. جماعت کے ساتھ بھی آپ پڑھ رہے ہیں, تیسری چوتھی میں نہیں, پہلی اور دوسری, پہلی دوسری میں. اچھا, کہ آپ سورہ فاتحہ پھر اس کے ساتھ سورت بھی پڑھیں تو جائز ہے. جی, اور تیسری اور چوتھی میں صرف سورہ فاتحہ, سورت نہیں پڑھیں. جی آپ کچھ پوچھنا چاہتے ہیں؟ جی شیخ, قرآن میں بھی کئی دعائیں آئی ہیں, جیسے ان میں سے کوئی دعا, مطلب کچھ آیتیں, بعض آیتیں ایک آیت یا دو آیت, اس طرح کی رکوع میں اور سجود میں پڑھ لیا جائے تو کیسا ہے؟ جیسے ربنا آتینا فی الدنیا, اس طرح کی آیتیں. خاص طور پہ سجدے میں اگر قرآن مجید کی کوئی دعا ہے جیسے ربنا آتینا وغیرہ, پڑھنا درست ہے یا نہیں؟ بالکل یہ پڑھ سکتے ہیں. قرآن مجید کی جنرل تلاوت اس سے منع کیا گیا ہے سجدے اور رکوع میں, لیکن آپ تو یہ دعا کی نیت سے پڑھ رہے ہیں, اور یہ دعا بہت ہی جامع دعا بھی ہے, تو اس اعتبار سے آپ یہ بھی پڑھ سکتے ہیں. اور اسی طرح سے کوئی مسنون بہت ساری دعائیں ہیں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سجدے کی حالت میں پڑھا کرتے تھے, جس کا ایک کا ہم نے تذکرہ کیا, ایسی دعائیں بھی آپ پڑھ سکتے ہیں. جی درست ہے. مولانا, جلسے کی حالت میں جب ہوتے ہیں دو سجدوں کے درمیان, تو اس کے متعلق بھی کچھ دعائیں آئی ہیں کیا؟ ہاں, ابھی ہم سجدے تک نہیں پہنچے, ہمارا جو ہے ابھی تو رکوع اور سجدے میں ہے, پہلے سجدے میں. تو سجدہ جب پورا ہوگا تو اس کی دعائیں انشاءاللہ اس کے بعد ہم ذکر کریں گے, کہ سجدے کے بعد کون سی دعائیں پڑھنی چاہیے, آخری میں التحیات وغیرہ میں کون سی دعائیں پڑھنی مسنون ہیں, اس کا ذکر ہم آئندہ کریں گے. اس کے لیے آپ انتظار کیجئے اگلے لیکچر کا, اس میں ہم انشاءاللہ تعالی نماز کا جو باقی حصہ ہے اس کا ذکر کریں گے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. على حبيبك خير الخلق كلهم, محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين, من عرب ومن عجم, هو الحبيب الذي ترجى شفاعته, هو الحبيب الذي ترجى شفاعته, لكل هول من الأهوال مقتحم. مولاي صل وسلم دائما.